कप्तान के सिपाही जुनैद अकबर खान को दावत दूंगा कि वो आए और खिताब करें। जी जुनैद अकबर खान साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं अपनी तरफ से बस सुन लिया भाईजान। मैं अपनी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई तंजीम की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत की तरफ से स्पीकर साहब, हमारे मनसेरा की क़ियादत, MPs MNA साहिबान, हज़ारा डिवीज़न की क़ियादत को इतना कामयाब जलसे पे मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूं। आप लोगों के आने का शुक्रिया। मैं जब से सूबाई सदर बना, सबसे ज्यादा आना अगर मेरा किसी में जगह पे हुआ है तो वो हज़ारा सबसे ज्यादा मेरा आना हुआ है। अभी मैं अब्बासी साहब से मजाकन कह रहा था कि एक आपके हलके में और 2 और हलके हैं जिसके सूबाई हलके में मैंने जलसे नहीं किए। बाकी हज़ारा के लोगों ने जो हमें मोहब्बत दी, मुझे मोहब्बत दी, पार्टी के साथ खड़े रहे। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि किस अल्फाज से आपका शुक्रिया अदा करता हूं। मेरे भाइयों, आपके जज्बात और हमारे जज्बात एक जैसे हैं। हमने एक दूसरे को सपोर्ट करना है, एक दूसरे पे एतमाद करना है। और रियासत और रियासती इदारे जिसने हमारे खान को कैद में किया, उसकी हुकूमत गिराई, जिसने हम पे चोर लुटेरों को मुसल्लत किया, मैं आपको एक दरखास्त करता हूं। चीफ मिनिस्टर साहब, जो हमारे जर्नल है उस पे खान ने एतमाद किया है, और जिसको हम लड़ाते हैं अगर हम उस पे एतमाद नहीं करेंगे, उसके साथ खड़े नहीं होंगे, तो मेरा ख्याल है ये दुनिया का वाहिद जर्नल होगा जिसको हम लड़ाते भी हैं और इसको डिस्क्रेडिट भी करते हैं। तो सीएम साहब, जो एस्टेब्लिशमेंट के टट्टू जवाब तक जिस दिन तक आपके खिलाफ बोलेंगे, हम आपके साथ खड़े होंगे, चाहे किसी को बुरा लगे या कह लगे, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, आप पे खान का एतमाद है। दूसरी बात, ये रियासत के टट्टू जब बोलते हैं तो हमें पता चलता है कि आपसे उसको तकलीफ है। मेरे भाइयों, हमने इकट्ठे जाना है, हमें पता है कि हमें क्या करना है, लेकिन ये किसी एक बंदी की बात नहीं है। ये स्टेज पे बैठे लोगों की अकेले की बस की बात नहीं है। हम सब ने इकट्ठे होकर एक दूसरे को सपोर्ट करना है, एक दूसरे को डिस्क्रेडिट नहीं करना। मुझे इस बात से तकलीफ होती है, जो लोग 9 मई को पार्टी की जिसने मजे लिए, जिसने मिनिस्ट्रियां ली, जो पीम हाउस में होते थे, जो जमान पार्क में होते थे, जिन लोगों ने एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे पार्टी छोड़ दी, बदकिस्मती ये है कि अब तक 2 हफ्ते तो हमारे वर्कर ने उसको बुरा भला कहा, फिर भूल गए। वो MNAs जिसने 1-1 अरब रुपए एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे, हुकूमत के कहने पे ली और अमेंडमेंट में वोट किया, हम भूल गए उन लोगों को, उन बेगैरतों को हम भूल गए। लेकिन जो खान के साथ डटे रहे, जो रियासत की जबर बर्दाश्त करते, जुल्म बर्दाश्त कर रहे, पैर भी खड़े हैं, हमें रोजाना साबित करना है कि हम खान के साथ खड़े हैं। हमें रोजाना अपनी ईमानदारी साबित करना है, हमें रोजाना अपने आप को साबित करना है। एक तरफ रियासत से लड़ते हैं, अफसोस रियासत से नहीं है, रियासत से डरने वाले नहीं है। अगर हम डरते तो हम हथकड़ियों में नहीं कहते कि टुकड़े टुकड़े कर दो, खान को नहीं छोड़ेंगे। तकलीफ इस बात पे होती है, दर्द इसका होता है जब हमारे अपने लोग किसी की गलतफहमी में, किसी का जाती मसले में हमें तनकीद करते हैं। भाईजान, आजमाने वाले को बार बार नहीं आजमाया जाता है। यहां बात की जाती है काल दे दे। मैं कहता हूं अलीमा बाजी तो हर हफ्ते काल देती है। वो जो चीख यहां मार रहे, ये लोग क्यों नहीं जाते अडियाला? जब चीफ मिनिस्टर डी चौक में था और यहां मैं डी चौक की नारे सुन रहा हूं, तो जब डी चौक में सीएम साहब बैठे थे, KP हाउस के सामने MPs MNAs बैठे थे, तो कितने लोग आए थे? जब अहमद नियाजी साहब, जब अयूब के लोगों ने, जब खान की
کی بات آ گئی اور سوابی میں بیٹھے تھے تو کتنے لوگ آئے تھے؟ جب اس دن مجھے 20-22 ہزار لوگوں نے میسج کیا تھا تو گراؤنڈ پہ تو 2000 لوگ بھی نہیں تھے. بھائی جان خان صاحب نعروں سے نہیں نکلے گا, خان صاحب کو قربانی دینی ہوگی. ہم نے آنے والی نسلوں کے لیے کسی MTA کے لیے نہیں, اپنے آنے والی نسلوں کے لیے قربانی دینے ہوگی. نعروں سے نہیں آئے گا. ہمارا مقابلہ جن لوگوں کے ساتھ ہے وہ لاتوں کے بھوت باتوں سے سمجھنے والے نہیں ہیں. ہمیں قربانی دینی پڑے گی. یہ نہیں ہو سکتا. جو باہر بیٹھے لوگ ہیں وہ کہتا ہے تماشائی سے ہی لکھام آتا ہے. بھائی جان بھوکتے جو ہم بھگت رہے ہیں, تنقید آسان کام ہے, ٹویٹ کرنا آسان کام ہے. بھوکتو اگر ہمت ہے تو بھوکتو اگر ہمت ہے تو 22,000 لوگ میرے ورکر جو ہر مہینے جاتے ہیں ہمت کر کے اس کے پوچھے. بھوکتو اگر بھوکنا ہے تو جو میرے ملٹری کوٹ کے کی دیے کتنے بہادر آج تک تو میں نے نہیں دیکھے. میں صوبائی صدر ہوں, میں اس فلور پہ کہتا ہوں, میں حلفیہ کہتا ہوں کہ آج تک کسی اوورسیز نے مجھے ایک جھنڈا نہیں دیا. میں ریکارڈ کا حصہ بناتا ہوں, میں ریکارڈ کا حصہ اس کو اس لیے بناتا ہوں. اگر آپ سے کوئی لیتا ہے تو بھائی جان پوچھے ان سے. 22,000 لوگ جو میرے ہر مہینے اس کی گالیاں میں کہہ رہا ہوں, میرا وکیل نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں. جو ملٹری کوٹ کے لوگ گئے, ابھی 3 دن پہلے میں نے سیم صاحب سے ریکویسٹ کی کہ بھائی جان کسی سے ریکویسٹ کرے, ان کے گھر پہ پھاقے ہیں. سیم صاحب نے کہا میں کرتا ہوں, کچھ کرتا ہوں. ابھی پچھلے 3 ہفتے پہلے اڈیالہ میں میرے کی 22 لوگ پکڑے گئے ہیں. کسی نے پوچھا کہ اس 20 لوگوں کے, اس 22 لوگوں کا وکیل کسی نے دیا. کسی نے پوچھا کہ اس کے گھر پہ کیا گزرتی ہے. کسی جو ہمیں تانے دیتے ہیں, جو غیرت مند بندے بیٹھتے ہیں, میں اس غیرت مندوں سے کہتا ہوں آپ نے پوچھا کہ 22 دن وہ صوبائی صدر اس کی گالیاں کر رہا ہے. ابھی پچھلے ہفتے میرے 4 ورکر جو ہے جس میں بنو کے ورکر میرے شامل ہے, کسی نے پوچھا کہ اس کے گھر میں کس طرح گزرتی ہے. بھائی جان میں ڈرانے والی بات نہیں کرتا, میں جو سچ ہوتا ہے وہ کہتا ہوں. کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے. خدا کی قسم اگر عمران خان باہر ہوتا میں صدارت قبول نہیں کرتا, لیکن اگر اس عہدے کے ساتھ جڑا ہوں تو اس لیے جڑا ہوں کہ لوگ یہ نہ کہ میرا کوئی فائل آ گیا, میری کوئی ویڈیو آ گئی, مجھے کسی نے ڈرایا. کسی باپ نے ایسا بیٹا پیدا نہیں کیا جو جنید اکبر کو ہرا سکے, جو اس کو دبا سکے. کسی ماں نے آج تک کسی کو نہیں جنا جو مجھے جنا سکتے. میں اگر سوچتا ہوں تو آپ لوگوں کا سوچتا ہوں. میرا تو نہ بھائی ہے نہ کزن ہے, بچے میرے چھوٹے ہیں, میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا کال دینے کا. لیکن بھائی جان نعروں سے نہیں ہوگا, سب نے ذمہ داری اٹھانی ہے, سب نے اکٹھا چلنا ہے, سب نے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے تو خان رہا ہوگا. اگر ہم ایک دوسرے کو بھی توقیر کریں گے, اگر ہم ایک دوسرے کو برا بھلا کہیں گے, اگر ہم ایک دوسرے کو ڈسکریڈٹ کریں گے, خدا کی قسم خان کا فائدہ نہیں ہوگا, پارٹی کا فائدہ نہیں ہوگا. ہمیں ایک دوسرے کے بازو بننا ہے. چاہے ہمارے وہ سپاہی جو سوشل میڈیا پہ لڑتے ہیں, چاہے ہمارے وہ سپاہی جو میدان پہ ہوتے ہیں, چاہے ہمارے وہ سپاہی جو فائنینشلی سپورٹ ہمیں کرتے ہیں, ہم سب نے اکٹھا ہونا ہے. میں سیم صاحب آپ کو کہتا ہوں جذبات میں کوئی فیصلہ نہ کرے. خان صاحب کے فیملی کو بھی بٹھائے, اتحادیوں کو بھی بٹھائے اور ایک فیصلہ کرے اور سب سے ایک وعدہ لے کہ ہم ایک دوسرے کو ڈسکریڈٹ نہیں کریں گے. جو خان کا وفادار نہیں اللہ تعالیٰ اس کو تباہ و برباد کرے, اس کے بچوں پہ اللہ کا تباہ و برباد کرے. جس کا کوئی ذاتی ایجنڈا ہو, جس کا کوئی اپنا مقصد ہو, جس نے خود لیڈر بننا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو تباہ و برباد کرے. جو پارٹی عہدوں سے اس لیے جڑے ہیں کہ وہ کمائی کرتے, اللہ تعالیٰ اس کو برباد کرے. خان میری جو ہے, میرے سب کچھ خان ہے. نہ میں نے کسی کرپٹ بندے کو سپورٹ کیا, نہ میں نے کسی کرپٹ بندے کی کرپشن کے پیچھے میں کڑا رہا, نہ کسی میں نے گروپ بنائی, نہ کسی غلط بندے کو اس لیے میں نے سپورٹ کیا کہ وہ میرا زندہ باد کرتا ہے. جو خان کا زندہ باد نہیں کرتا, لعنت ہو ایسے اس بندے پہ جو جنید اکبر کا زندہ باد کرتا ہے. میں نے نہ نمبر 1 بننا ہے نہ نمبر 2 بننا ہے. میں نے سیاست خان کے ساتھ کرنی ہے اور میں وہ بندہ نہیں ہوں, سب کو پتا ہے. سب سے زیادہ اگر خان سے کسی نے اختلاف کیا تو وہ میں تھا, یہ میں نے گواہ ہے. میں نے خان کو کہا تھا خان صاحب آپ کے ساتھ سیاست کروں گا یا آپ کے خلاف سیاست کروں گا, درمیان میں نہیں کروں گا. تو بھائی جان نہ ہمیں جو ہے عہدے عزیز ہے, نہ ہمیں آگے بڑھنا ہے. خان ہوگا تو ہم سیاست کریں گے, عمران خان کے ساتھ کریں گے. اور اگر عمران خان کے بغیر کوئی سیاست کرے گا, اس سیاست پہ لعنت بھیجتا ہوں, اس اسمبلی پہ لعنت بھیجتا ہوں, اس عہدے پہ لعنت بھیجتا ہوں. بڑے مہربانی, شکریہ.